मेरा नाम पलवशा है। एक आम सी लड़की जिसकी दुनिया किताबों और छत की तन्हाई तक महदूद थी। मेरे घर की छत मेरी जाहे पनाह थी। जब भी दिल घबराता या बाल धोना होते मैं वहीं चली जाती। उस दिन भी कुछ ऐसा ही था। मैंने शाम को बाल धोए और गीली लट्टें संभालती सीढ़ियां चढ़ गई। हल्की हल्की हवा चल रही थी, जैसे फिजा मेरे साथ सांस ले रही हो। सूरज अभी डूबा नहीं था, लेकिन उफक पर सुर्खी माइल बादल फैल चुके थे। मैंने बाल खोले और आसमान की तरफ देखा। उस मंजर में कुछ अजीब सा सुकून था, जैसे किसी ने वक्त को थाम लिया हो। अचानक बादल गहरे हो गए, जैसे किसी ने नीला आसमान मिटाकर कोयला फेर दिया हो। मुझे लगा शायद शदीद बारिश हो जाए, लेकिन बारिश नहीं हुई, कुछ और हुआ। मेरे इर्द गिर्द एक काला सा वजूद आ गया। नहीं, वो कोई इंसान नहीं था, एक तितली थी, स्याह, बेहद चमकदार और गैर मामूली खूबसूरती ली है। वो मेरे बालों के करीब मंडलाने लगी। मैंने मुस्कुराकर उसे देखना शुरू किया। इतनी खूबसूरत तितली मैंने पहले कभी नहीं देखी थी। ओ, तुम कहाँ से आई हो? मैंने आहिस्ता से कहा और हाथ बढ़ाया। जैसे ही मैंने उसे छूने की कोशिश की, वो तेजी से उड़ी और मेरे बालों में घुस गई। एकदम मेरे सर में चक्कर सा आया, जमीन घूमती महसूस हुई, आंखों के सामने धुंध सी छा गई और मुझे लगा जैसे मेरे पास से कुछ गुजरा हो, कोई साया, लंबा और स्याह। तो कौन? मेरी जुबान लड़खड़ाई। मैंने खुद को संभालने की कोशिश की, झट से बाल समेटे और नीचे की तरफ भागी। मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था। सीढ़ियों पर कदम रखते ही मुझे एहसास हुआ कि कोई मेरे साथ साथ नीचे आ रहा है। मैंने पीछे मुड़कर देखा, कोई नहीं था, लेकिन आवाजें थी जैसे कोई हल्की हल्की सांस ले रहा हो मेरे कानों के करीब। नीचे उतरते ही मैं रुक गई। मेरे सामने सबसे आखिरी सीढ़ी पर एक साया खड़ा था, इंसानी सूरत में, मगर मुकम्मल स्याह लिबास में। उसके होंठ हिल रहे थे जैसे कुछ कहना चाह रहा हो, मगर आवाज नहीं निकल रही थी। मेरी सांसें थम गई, जिस्म जैसे सुन्न हो गया हो। ये क्या हो रहा है? मैंने खुद से कहा, लेकिन जवाब नहीं मिला। मेरी नजरें उस साए पर जमी रही। उसके होंठ मुसलसल हरकत कर रहे थे। मेरा दिल कह रहा था कि वो मुझे मुखातिब कर रहा है, लेकिन दिमाग कुछ समझने से कासिर था। और फिर जैसे किसी ने बटन बंद किया हो, वो साया गायब हो गया। मैं धड़म से जमीन पर बैठ गई, आंखें बंद की, गहरे सांस लिए और जैसे तैसे करके खुद को कमरे तक घसीटा। अम्मी ने पूछा, क्या हुआ पलवशा? बस सर में दर्द है, शायद गर्मी लग गई। मैंने बहाना गढ़ लिया। रात को बिस्तर पर लेटी तो दिल अब भी बेचैन था। वो तितली, वो साया, वो चक्कर, सब बेखाब लग रहा था, लेकिन ऐसा ख्वाब जिसकी चुभन जागते में भी महसूस हो। जब मेरी आंख खुली तो सब कुछ धुंधला सा था। धीरे धीरे मंजर साफ हुआ। मैंने अपने ही जब कमरे में थी और खिड़की से धूप की एक हल्की लकीर मेरे चेहरे पर पड़ रही थी, लेकिन अंदर की रोशनी में कुछ ऐसा था जो मुकम्मल उजाला होते हुए भी अंधेरे का एहसास दिला रहा था। कमरे में अम्मी और दादी नहीं थी। बाहर हल्की सरगोशियां सुनाई दे रही थी। शायद अम्मी किसी से फोन पर बात कर रही थी। उनकी आवाज से बेचैनी साफ झलक रही थी। मैं उठने लगी तो बाल खींचने का एहसास हुआ। हाथ सर पर ले गई, उंगलियां उलझ गई। मैंने तकिए पर झुक कर देखा। बालों में एक बारीक जंजीर लिपटी हुई थी। वो जंजीर सादा नहीं थी, उसके छोटे छोटे हिस्से आपस में जुड़ते जा रहे थे, जैसे कोई उसे बांध रहा हो, लेकिन मेरे आसपास कोई नहीं था। मैंने घबरा कर जंजीर खोलने की कोशिश की। जितनी बार खोलती वो दोबारा किसी अंधे के हाथ से बन जाती। मैंने जोर से झटका दिया तो वो लम्हे भर के लिए रुक गई, फिर आहिस्ता आहिस्ता वापस अपनी जगह पर लपेटने लगी। क्या ये सच है या मैं ख्वाब में हूँ? मैं बाथरूम की तरफ गई। आईने में देखा तो जंजीर मेरे बालों के बीच एक खूबसूरत मगर अजीब अंदाज में जमी हुई थी, जैसे किसी कदीम तहजीब का इलामती निशान हो। नीचे से दादी की आवाज आई, पलवशा नीचे आ जाओ, खाना ठंडा हो रहा है। मैंने जल्दी से बालू को दुपट्टे में लपेटा और नीचे चली गई। मेज पर सब खामोश बैठे थे। अब्बू ने सर झुकाया हुआ था, अम्मी की आंखें सुर्ख थी। मैंने नरमी से कहा, मैं बेहतर हूं, अब बस थोड़ी सी कमजोरी है। दादी ने मेरी तरफ देखा। उनकी नजरें मेरे दुपट्टे पर जम गई। बाल ठीक तो हैं? जी ठीक है। मैंने नजरें चुरा ली। दिन का बाकी वक्त जैसे गुजरा मैं खुद भी नहीं जानती। किताबें खोली, बंद की, फ़ोन चेक किया, मगर दिमाग सिर्फ एक चीज़ के गिर्द घूम रहा था।
وہ زنجیر جو میرے بالوں میں بند چکی تھی۔ رات کو کمرے کی لائٹ بند کی لیکن نیند کا دور دور تک کوئی نشان نہیں تھا۔ بستر پر لیٹی چھت کو گھورتی رہی، ہر چند منٹ بعد ہاتھ بالوں پر جاتا اور بار بار وہ زنجیر کچھ زیادہ ہی سخت محسوس ہوتی۔ پھر ایک عجیب لمحہ آیا۔ کمرے میں خاموشی تھی لیکن کانوں میں ہلکی سی سرگوشی سنائی دی۔ ایسا لگا جیسے کوئی میرے بالوں کے قریب کچھ کہہ رہا ہو۔ میری ملکہ! میں نے چونک کر ادھر ادھر دیکھا، دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ واپس آؤں گا تمہیں لینے کے لیے، یہ آواز زنجیر سے آ رہی تھی۔ میں نے ہاتھ بڑھا کر زنجیر کو چھوا تو وہ گرم محسوس ہوئی، جیسے دھات نہیں بلکہ کوئی زندہ چیز ہو۔ کون ہو تم؟ میں نے ہمت کر کے آہستہ سے پوچھا، لیکن کوئی جواب نہیں آیا، صرف ایک ہلکی سی ہنسی جیسے کسی نے بہت قریب سے مسکرا کر کچھ کہہ دیا ہو۔ اگلی صبح جب آنکھ کھلی تو زنجیر پہلے سے زیادہ مضبوطی سے بندھی ہوئی تھی۔ اب وہ میرے بالوں کے ساتھ ساتھ ماتھے تک آ گئی، جیسے کوئی تاج جو آہستہ آہستہ اپنی شکل مکمل کر رہا ہو۔ میں نے دادی کے پرانے صندوق سے کچھ کاغذ نکالے، وہ پڑھنے بیٹھی تو ان پر ایک عبارت ملی: بعض زنجیریں جنات کی ملکیت ہوتی ہیں، جب وہ کسی پر عاشق ہو جائیں تو اس زنجیر سے اپنے بندھن کا آغاز کرتے ہیں۔ وہ زنجیر نہ صرف تعلق کا نشان ہوتی ہے بلکہ نکاح کا بھی۔ میں نے صفحہ پلٹا اور کتاب واپس بند کر دی۔ میرا دل ماننے کو تیار نہیں تھا، لیکن زنجیر ہر لمحہ مجھے یہی یاد دلاتی تھی کہ کچھ غیر معمولی میرے ساتھ جڑ چکا ہے۔ اسی دن شام کو دادی نے مجھے تنہا بٹھایا اور پوچھا، کچھ کہنا چاہتی ہو؟ میں نے ان کی طرف دیکھا، چاہا کہ سب کچھ بتا دوں، لیکن میرے منہ سے ایک لفظ نہیں نکلا۔ دادی نے آہستہ سے میرا دوپٹہ ہٹایا، بالوں کو دیکھا اور زنجیر پر نظر پڑتے ہی ان کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ یہ زنجیر، یہ ہماری نہیں۔ ان کا لہجہ کانپ رہا تھا۔ مجھے نہیں معلوم یہ کہاں سے آئی، میں نے آہستہ سے کہا۔ دادی نے میری پیشانی پر ہاتھ رکھا اور کچھ پڑھنے لگی۔ اچانک ان کا ہاتھ جیسے جھٹک گیا، وہ پیچھے ہوئی اور بولی، یہ مخلوق عام نہیں، تم سے کچھ منسوب کر چکی ہے۔ رات ایک بار پھر عجیب تھی، نیند بار بار ٹوٹتی رہی، ہر بار کوئی نئی سرگوشی، کوئی نیا جملہ اور زنجیر میں ایک نئی گرہ۔ آخری بار جب آنکھ کھلی، زنجیر میرے گلے تک پہنچ چکی تھی، جیسے وہ صرف بالوں تک محدود نہیں رہی بلکہ وہ میرے وجود کا حصہ بنتی جا رہی تھی۔ صبح کے وقت کھڑکی سے آتی روشنی نے آنکھ کھولی تو لگا جیسے کمرے میں کسی کی موجودگی ہے۔ میں ایک دم سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ سامنے آئینے میں نظر پڑی تو وہی زنجیر اب تک گلے میں جو پہنچی ہوئی تھی۔ وہ زنجیر اب نرم نہیں تھی بلکہ جیسے کوئی پتھر کی سختی اس میں اتر آئی ہو۔ 2 دن ہو چکے تھے اور یہ زنجیر اب میری روزمرہ کی زندگی کا حصہ بنتی جا رہی تھی۔ نہ اسے کھولا جا سکتا تھا، نہ چھپایا جا سکتا تھا۔ امی اور دادی کچھ نہ کچھ محسوس کر رہی تھی، لیکن میری خاموشی انہیں خاموش رکھنے پر مجبور کر رہی تھی۔ اس دن دادی نے مجھے ایک پرانی کتاب دی جو ان کے بقول ان کی نانی کے زمانے کی تھی۔ اس میں کچھ ایسے واقعات درج تھے جو جنات سے منسوب تھے۔ ایک صفحے پر لکھا تھا، جب کوئی جن انسان سے عشق کرے تو وہ اس کی کسی خاص شے سے بندھن باندھتا ہے۔ اکثر یہ شے بال ہوتے ہیں جو انسان کی سب سے نازک پہچان ہوتے ہیں۔ زنجیر جب مکمل ہو جائے تو وہ نکاح کی حیثیت رکھتی ہے اور اس کے بعد انسان اس رشتے سے آزاد نہیں رہتا۔ میں نے وہ صفحہ کئی بار پڑھا، لفظ نکاح نے جیسے دماغ سن کر دیا تھا۔ کیا واقعی جو میرے ارد گرد منڈلا رہا ہے وہ میرا شوہر کہلانے کا دعویٰ کر سکتا ہے؟ اس رات جب سب سو گئے، میں نے کمرے کی لائٹ بند کر کے کھڑکی کھول دی۔ ہوا بہت تیز چل رہی تھی، کمرے کے پردے بار بار اڑ کر میرے چہرے سے ٹکرا رہے تھے۔ میں کھڑکی کے پاس کھڑی تھی کہ ایک لمحے میں کمرے کا درجہ حرارت اچانک گر گیا۔ سانس لینے میں سردی محسوس ہوئی۔ میں نے دروازے کی طرف دیکھا لیکن وہاں کوئی نہیں تھا۔ اچانک کمرے کے کونے میں روشنی ابھری اور وہی سایہ نمودار ہوا۔ اس بار وہ صرف سایہ نہیں تھا بلکہ مکمل انسانی شکل میں، قد لمبا، چہرہ حد سے زیادہ متوازن، آنکھیں گہری اور پراسرار، اور لباس کالا مگر نفیس۔ تم کون ہو؟ میری آواز بہت آہستہ نکلی۔ میں وہ ہوں جو تمہیں چن چکا ہے، اس نے دھیمے لہجے میں کہا۔ کیا مطلب؟ اور یہ زنجیر، یہ کیا ہے؟ وہ میرے قریب آیا لیکن اس کے قدموں کی آواز نہیں آ رہی تھی، جیسے وہ زمین پر چل ہی نہیں رہا ہو۔ یہ زنجیر وہ ہے جو ہمارے بندھن کی علامت ہے، یہ تمہارے بالوں سے باندھی گئی ہے، اور جس لمحے وہ مکمل ہوئی
हमारा निकाह भी मुकम्मल हो गया। ये ज़बरदस्ती है। मैं पीछे हटी। नहीं, ये चुनाव था, और ये चुनाव तुम्हारा नहीं, तकदीर का था। मैंने तुम्हें उस दिन देखा था जब तुम पहली बार बाल खोलकर छत पर कदम रख रही थी। उस लम्हे मैंने जान लिया था कि मेरी तलाश खत्म हुई। मैंने दरवाजे की तरफ दौड़ना चाहा, मगर जैसे ही मेरे कदम जम गए वो मेरी तरफ देख रहा था। कोई ज़बरदस्ती नहीं थी, मगर अजीब सी कशिश थी जो मुझे रुकने पर मजबूर कर रही थी। तुम जिन हो? मैं जिन ज़्यादा हूँ। मेरा नाम असवद है। जिन्नों के एक ऐसे कबीले से हूँ जहाँ मोहब्बत बहुत नायाब है। हम सदियों में किसी एक इंसान से जुड़ते हैं, और जब वो ताल्लुक बन जाए वो नाकाबिले तोड़ होता है। तो तुमने ज़बरदस्ती निकाह कर लिया, बगैर पूछे, बगैर इजाज़त? असवद ने एक लम्हे को आंखें बंद की, जैसे उसे कुछ याद आ रहा हो। मैंने तुम्हारे बालों से इजाज़त ली, वो रजामंद थे। बाल? क्या बात कर रहे हो तुम? बाल तुम्हारी शनाख्तें, तुम्हारी रूह का एक परतू। वो जब हवा में बिखरते तो तुम्हारे जज्बात की लहरें हमारे जहान तक पहुंचती हैं। वो लम्हा जब तुमने आज़ाद होकर हवा में अपने बाल छोड़े थे, वही लम्हा मेरे लिए निकाह की अजान था। मैं खामोश हो गई। दिमाग में सवालात गूंज रहे थे, लेकिन उसकी बातों में अजीब सा वजन था, जैसे वो झूठ नहीं बोल रहा। क्या ये जंजीर अब कभी नहीं खुलेगी? मैंने धीरे से पूछा। जब तक तुम खुद इसे तोड़ने की ख्वाहिश न करो। लेकिन खबरदार, जो रिश्ता खून के बगैर जुड़ा हो वो तोड़ा नहीं जा सकता, सिर्फ खत्म किया जा सकता है, और उसका अंजाम हमेशा खतरनाक होता है। तो अब क्या होगा? अब तुम जान चुकी हो। कल चांद की 13वीं रात है, उसके बाद जंजीर मुकम्मल हो जाएगी और तुम्हें मेरे साथ आना होगा। और अगर मैं ना गई, तब तुम्हारी दुनिया तुम्हें खुद धकेल देगी, और उस वक्त वापसी मुमकिन नहीं होगी। वो ये कहकर गायब हो गया। सिर्फ एक खुशबू रह गई, और जंजीर जब माथे से नीचे तक आ चुकी थी। मैं आईने के सामने खड़ी थी, अपने बालों को देख रही थी। जंजीर अब किसी कैदी की नहीं लग रही थी, बल्कि किसी शाही ताज की सूरत इख्तियार कर चुकी थी। असवद की आखिरी बातें मेरे जहन में मुसलसल गूंज रही थी। चांद की 13वीं रात, जंजीर की तकमील, और मेरा उसके साथ जाना, यह कोई मामूली बात नहीं थी। मैंने फैसला कर लिया था कि मैं उसे रद्द करूंगी, चाहे कुछ भी हो जाए। मैंने अगली सुबह दादी को सब कुछ बताने का इरादा किया। उनके कमरे में दाखिल हुई तो वो जाए नमाज पर बैठी थी। मैंने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि वो खुद बोल पड़ी। तुम्हारे इर्द गिर्द जो है वो तुमसे नहीं जाएगा। सिर्फ कबूल करने या ना करने का इख्तियार तुम्हारे पास है। आपको कैसे पता चला? मैं हैरान हुई। मैं भी औरत हूँ, और ये किताबें सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं होती, इनके सौंगने की ताकत आ जाती है। तुम पर जो है वो खालिस है, लेकिन पेचीदा। मैं खामोशी से उनके कमरे से निकल आई। पूरा दिन जैसे इंतजार में गुजरा। हर लम्हा ये सोचती रही कि कैसे इनकार करूं। जंजीर को खोलने की हर मुमकिन कोशिश की, उसे जलाने का भी सोचा, लेकिन जैसे ही आग के करीब लाई वो ठंडी हो गई। पानी में डुबोया तो पानी खुद खुश्क हो गया। रात को जब चांद आसमान पर आया, कुछ खास अलग से चमक रहा था। कमरे की लाइट मध्यम होने लगी और दरवाज़ा खुद ब खुद बंद हो गया। मैंने खिड़की की तरफ देखा। हवा मुकम्मल बंद थी, लेकिन पर्दा हिल रहा था। फिर वही आवाज़ आई मेरे पीछे से, तैयार हो? मैंने पलट कर देखा। वही था, लिबास में अजीब महक, चमक, और चेहरे पर वक़ार, और आंखों में एक फैसला। मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगी। मेरी आवाज़ में सख्ती थी। तुम जा चुकी हो, सिर्फ वक्त ने यह कबूल करना बाकी रखा है। मुझे अपनी दुनिया छोड़नी है ना तुम्हारे साथ जाना है। ये रिश्ता ज़बरदस्ती है, मैं इसे नहीं मानती। असवद चंद लम्हे मुझे देखता रहा, फिर आहिस्ता से बोला, अच्छा तो देखो इनकार की क्या कीमत हो सकती है। अगले लम्हे सब कुछ घूमने लगा। मेरी आंखों के सामने मंजर बदलने लगे। कमरा, खिड़की, दरो दीवार सब तहलील हो गए। मैं चीखना चाहती थी, लेकिन आवाज़ नहीं निकल रही थी, जैसे किसी ने मेरी रूह को खींच लिया हो। फिर मुकम्मल अंधेरा छा गया। जब आँख खुली तो मैं एक शफाफ और ठंडे फर्श पर लेटी थी। उठकर बैठने की कोशिश की तो कमरे की दीवारें नजर आई। वो दीवारें संगे मरमर से बनी थी, जिन पर अजीब नक्श कुंदा थे। हर तरफ खामोशी थी, लेकिन रोशनी ऐसी थी कि लगता था सूरज महल के अंदर है। मैं खड़ी हुई धीरे धीरे चलती महल के बड़े हॉल की तरफ बढ़ी। वहाँ फानूस लटक रहे थे, ऐसे जैसे वो सितारों से बने हों। रोशनी मगर बहुत गर्मी। उसी लम्हे असवद एक संगीत तख्त पर बैठा नजर आया। वो मेरी तरफ देखकर बोला, ये मेरी दुनिया है, अब तुम इसकी मलिका हो। मुझे यहाँ क्यों लाए हो? मैंने सख्ती से पूछा। तुम पहले ही बन चुकी हो, ये तो सिर्फ रस्मी ऐलान है। वो आहिस्ता से मुस्कुराया। ये सब झूठ है, मुझे वापस जाना है।
मैंने पलटने की कोशिश की। जाओ, दरवाज़ा खुला है, लेकिन जान लो जो इस महल से खुद चला जाए उसका ताल्लुक दुनिया से भी ख़त्म हो जाता है। मैं रुकी। बाहर जाने वाला दरवाज़ा वाकई खुला था, लेकिन जैसे ही मैंने कदम बढ़ाया ज़मीन कांपने लगी और हर दरवाजे के साथ एक धुंध सी छा गई। मुझे लगा जैसे मैं किसी ख्वाब में कैद हो गई हूँ। ये सब हकीकत है? मैंने पलटकर अस्वद की तरफ देखा। जितना तुम्हारा वजूद हकीकत है, और अब ये फैसला तुम्हारे हाथ में है। इस महल में मेरी मलिका बनकर रहो या दरवाजे से गुजरकर अंजाम खुद चुनो। मैं खामोश रही, महल के सितूनों पर नजर डाली। वहाँ मेरे नाम के इब्तदाई हर्फ नक्श थे, जैसे मेरा इस जगह से ताल्लुक पुराना हो। फिर मैंने फर्श पर कदम रखा तो ज़मीन ने हल्का सा नगमा छेड़ा। ये जगह खामोश होने के बावजूद गूंज रही थी। ये सब कैसे मुमकिन है? मैंने आहिस्ता से पूछा। मोहब्बत में मुमकिन और नामुमकिन का फ़र्क ख़त्म हो जाता है, और जन्नात की दुनिया में ये फ़र्क वैसे ही मायने नहीं रखता। अस्वद आहिस्ता से उठा और मेरे करीब आया। तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, ये मेरा वादा है, लेकिन याद रखो तुम्हारे इनकार की हर कोशिश हमारे बंधन को कमज़ोर नहीं करती, बल्कि इसकी कीमत बढ़ाती है। तो अब क्या होगा? अब तुम खुद फैसला करोगी। जब वक्त आएगा, दरवाज़ा या तख्त दोनों तुम्हारा इंतज़ार करेंगे। मैंने नज़रें झुकाई, महल के कोने में जाकर बैठ गई। महल खामोश था, लेकिन मेरे अंदर एक सवाल चीख रहा था। क्या मैं इस बंधन को कबूल कर लूं या कोई रास्ता तलाश करूं जो उन दोनों दुनियाओं से आज़ाद हो? चीख के साथ मेरी आँख खुली। पसीना माथे से बह रहा था, दिल की धड़कन बेकाबू, सांसें तेज। कमरे की लाइट ऑन थी, खिड़की बंद और हर चीज़ अपनी जगह। मैं बेड से उछलकर नीचे उतरी, कमरे का दरवाज़ा खोला और बाहर झांका। सब कुछ मामूल के मुताबिक लग रहा था। क्या ये सब ख्वाब था? वो महल, वो संगे मरमर की दीवारें, वो फानूस और अस्वद, सब कुछ बस जहन का फरेब। मैंने जल्दी से दुपट्टा लिया और दादी के कमरे की तरफ गई। वो जाए नमाज पढ़ी। मैं दरवाजे पर कुछ देर खड़ी रही, फिर वापस पलट आई। दिल कह रहा था कि जो कुछ हुआ वो सिर्फ ख्वाब था, लेकिन जंजीर वो अब भी मेरे बालों में लिपटे हुए थे। अगली सुबह नाजिया, रूबीना और सना मेरे घर आए। हम सब बचपन की सहेलियां थी। उन्होंने कहा, इतने दिनों से तुमने बाहर कदम ही नहीं रखा, सब खैरियत है? मैंने हल्का सा मुस्कुरा कर कहा, बस तबीयत थोड़ी ख़राब थी। हम सब सहन में चारपाई पर बैठ गए। चाय आ चुकी थी। रूबीना ने कहका लगाते हुए कहा, सुना है तुम किसी जिन की मालिका बन गई हो। नाजिया ने जोर से हंसकर कहा, और वो तुम्हें संगे मरमर के महल में ले गया? मैंने हंसी को नज़रअंदाज किया, मगर दिल के अंदर एक कांटा सा चुभ गया। रूबीना ने मेरी जंजीर पर नजरें गाड़ दी। ये क्या है? पहले तो कभी नहीं पहनी तुमने। बस तोहफा है किसी का। मैंने बात बदलने की कोशिश की। इतने में सना, जो मेरे करीब बैठी थी, अचानक पीछे गिरी। उसकी आंखें उल्टी हो गई, सांस बेतरतीब। हम सब चीखें मारने लगे। सना, ओ खुदा, किसी को बुलाओ। मैंने पानी का गिलास उसके चेहरे पर डाला, लेकिन वो बेहोश रही। अम्मी दौड़ती हुई आई। क्या हुआ अम्मी? सना अचानक बेहोश हो गई, कुछ समझ नहीं आ रहा। जब हम सना को होश में लाने की कोशिश कर रहे थे, नाजिया की भी चीख निकल गई। उसने मेरी तरफ देखा और कहा, पलवशा, तेरे इर्द गिर्द कुछ है, वो मुझे देख रहा है। फिर वो भी ज़मीन पर गिर गई। मैं बिल्कुल साकित हो गई। रूबीना, जो अब तक हंस रही थी, एकदम पीछे हटी। मैं जा रही हूँ, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, ये जगह, ये पलवशा। उसने जुमला भी मुकम्मल नहीं किया कि अचानक उसकी गर्दन एक तरफ झुकी और वो भी नीचे गिरी। अब सहन में खामोशी छा गई। तीनों सहेलियां बेहोश। अम्मी ने आमिल को बुलाने के लिए फ़ोन किया। मोहल्ले की औरतें जमा होने लगी। किसी ने कहा, ये जिन है जिसने पलवशा को चुना, उसी की वजह से लड़कियां बेहोश हो रही हैं। मैं अंदर कमरे में चली गई, दरवाज़ा बंद करके खुद को आईने में देखा। जंजीर अब गले से नीचे कमर तक पहुंच चुकी थी, जैसे मेरे जिस्म के साथ जुड़ गई हो। दरवाजे के बाहर शोर बढ़ता जा रहा था। कोई कह रहा था कि पलवशा पर साया है, कोई कह रहा था कि वो जिन की बीवी बन चुकी है, और कुछ औरतें तो बच्चों को लेकर दूर हटने लगी, जैसे कोई वबाहू में। दोपहर का कामिल आ चुका था। सफ़ेद लिबास, साथ में तस्बीह और आंखों में तजस्सुस। उसने कमरे का जायजा लिया, फिर मुझे घूर कर कहा, तुम्हें किसी ने चुना है? क्या मैं पागल हो रही हूँ? ये सब सच है? मैंने पूछा। जिन जब किसी इंसान से बंधन जोड़ता है तो उसके इर्द गिर्द के लोग मुतासिर होते हैं। वो बंधन टूटा नहीं जा सकता, सिर्फ मजबूत किया जा सकता है, या खत्म किसी कीमत पर।
کیا اس بندھن کو ختم کیا جا سکتا ہے؟ میری آواز رک گئی۔ ہاں، مگر تمہیں اپنی مرضی سے وہ زنجیر اتارنی ہوگی اور اس کی اجازت کے بغیر یہ ممکن نہیں۔ میں خاموش ہو گئی۔ ذہن میں سوالات تھے لیکن جواب اب صرف اس کے پاس تھا۔ اسود، رات سب نیند میں تھے۔ میں نے کھڑکی کھولی اور دھیرے سے کہا، اگر تم سچ میں ہو تو آؤ، سب کے سامنے نہیں، اکیلے میں، مجھے بات کرنی ہے تم سے۔ چند لمحے بعد کمرے کی فضا ٹھنڈی ہونے لگی، کھڑکی کا پردہ ہلنے لگا اور پھر وہ آ گیا۔ تم نے مجھے بلایا میری ملکہ؟ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ میری دوست، میرے گھر والے، تم ایسا کیوں کر رہے ہو؟ میں کچھ نہیں کر رہا، وہ صرف تمہارے لمس سے بے ہوش ہو رہے ہیں، کیونکہ اب تم عام نہیں رہی، تمہاری سانسوں میں میرا لمس شامل ہے۔ یہ ختم کرو، مجھے اپنی زندگی واپس چاہیے۔ تمہاری زندگی اب میری ہے۔ جو تمہیں سمجھنا ہے وہ یہ کہ اس بندھن کو توڑنا تمہارے اختیار میں نہیں، کیونکہ تم پہلے ہی قبول کر چکی ہو جب تم نے پہلی بار میرے وجود کو محسوس کیا۔ وہ لمحہ ہمارے رشتے کی مہر تھی۔ میں چپ چاپ کھڑی رہی۔ کمرے میں موجود ہر شے پرسکون تھی، مگر میرا دل میدان جنگ بن چکا تھا۔ میں خود کو تم سے الگ کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے نظریں نیچے کی۔ تو پھر قیمت چکانی ہوگی، اسود نے آہستہ سے کہا۔ کیا قیمت؟ اپنی یادیں، اپنی پہچان، سب کچھ۔ تم اگر یہ بندھن توڑتی ہو تو تم وہ پلوشہ نہیں رہو گی جو آج ہو۔ تمہارا وجود، تمہاری شناخت مٹ جائے گی۔ کیا تم تیار ہو؟ میں نے کچھ نہ کہا، بس خاموشی سے اس کی بات سنتی رہی۔ اور باہر گاؤں میں یہ بات اب پھیل چکی تھی کہ پلوشہ پر جن عاشق ہے اور وہ ہر اس لڑکی کو چھو کر بے ہوش کر دیتا ہے جو اس کے قریب ہو۔ اسود کی آخری بات میرے دماغ میں کسی کیل کی طرح پیوست ہو چکی تھی کہ اگر میں بندھن توڑ دوں تو میری شناخت مٹ جائے گی، لیکن جس شناخت کی بات وہ کر رہا تھا وہ شناخت میری نہیں تھی۔ وہ میرے وجود پر اپنی مہر لگا چکا تھا اور میں خود کو اس کے وجود سے آزاد کروانا چاہتی تھی۔ اگلی صبح میں نے فیصلہ کر لیا کہ مجھے کچھ کرنا ہوگا۔ میں خاموشی سے بازار جانے کے بہانے گھر سے نکلی۔ دادی جو ہمیشہ میرے فیصلوں کو بھانپ لیتی تھی اس دن خاموش تھی، جیسے انہوں نے خود مجھے یہ قدم اٹھانے کی اجازت دی ہو۔ میں راستے میں ایک پرانے بیوٹی پارلر گئی جس کی مالکن رضیہ آنٹی مجھے بچپن سے جانتی تھی۔ میں ان کے سامنے کرسی پر بیٹھ گئی اور سیدھا کہا، رضیہ آنٹی، میرے بال کاٹ دیں۔ انہوں نے حیرت سے میری طرف دیکھا۔ پلوشہ، یہ لمبے بال، تو ان سے جان بوجھ کر عشق کرتی ہے۔ اب وہ عشق نہیں رہا، کٹوا دیجئے۔ میں نے دوپٹہ ہٹایا۔ انہوں نے ایک کنگھی بالوں میں ڈالی، لیکن زنجیر کے قریب پہنچتے ان کا ہاتھ رک گیا۔ یہ کیا ہے؟ بس ایک زنجیر ہے معمولی سی، اب بس کٹنگ کر دیں۔ رضیہ آنٹی نے ہچکچاتے ہوئے کینچی اٹھائی اور پہلا بال کاٹنے ہی والی تھی کہ اچانک کمرے کی روشنی مدھم ہونے لگی۔ کینچی ان کے ہاتھ سے چھوٹ گئی، کھڑکی کے شیشے میں دھند اترنے لگی اور ایک لمحے میں آئینہ خون کے دھبوں سے بھر گیا۔ رضیہ آنٹی چیخیں مار کر پیچھے ہٹی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ میں یہ نہیں کر سکتی۔ میں جلدی سے وہاں سے نکلی، بازار سے سیدھا گھر واپس آ گئی، دروازہ بند کیا، کمرے میں داخل ہوئی اور جیسے ہی لائٹ آن کی دیوار پر کچھ لکھا نظر آیا۔ میرے قدم وہیں جم گئے۔ یہ خون سے لکھا ہوا تھا، ملکہ کے بال ویسے ہی ہونے چاہیے جیسے میں نے ان سے محبت کی۔ میں نے 2 قدم پیچھے ہٹائے۔ تحریر بالکل سامنے دیوار پر میرے بیڈ کے اوپر لکھی گئی تھی، جیسے وہ جانتا ہو کہ میں کہاں بیٹھ کر سوچتی ہوں، کہاں لیٹ کر نیچے دیکھتی ہوں۔ کمرے میں سرد ہوا بھر گئی۔ کھڑکی بند تھی لیکن ہوا کی سیٹیوں جیسی آواز سنائی دے رہی تھی۔ میں نے فوراً دوپٹہ اٹھایا، زنجیر چھپائی اور نیچے چلی گئی۔ امی نے پوچھا، بال کٹوائے؟ نہیں کٹوائے، میں نے مختصر جواب دیا اور کچن میں جا کر پانی پیا۔ ہاتھ کانپ رہے تھے لیکن میں جان چکی تھی کہ اسود ہر جگہ ہے، میرے خیالوں میں، میری دیواروں پر، میری ہر فیصلے سے پہلے۔ اسی رات میں نے دادی کو سب کچھ بتا دیا۔ دیوار پر خون سے لکھی تحریر، رضیہ آنٹی کا خوف، کمرے کا بدلہ ماحول، سب کچھ دادی نے خاموشی سے سنا۔ پھر کہا، پلوشہ، اب وقت ہے کہ تم جان لو کہ تمہارے بالوں میں جو زنجیر ہے وہ صرف علامت نہیں، ایک عہد ہے۔ جنات جب کسی انسان سے محبت کرتے تو وہ ان کی سب سے ذاتی شے سے تعلق جوڑتے ہیں، بال۔ وہ شے ہیں بال جو انسانی روح کے سب سے قریب ہے۔ تمہارے بالوں کو کاٹنے کا مطلب ہوگا اس کی محبت کا انکار، اور اس کا رد عمل ناقابل برداشت ہوگا۔ میں نے سوال کیا، تو میں کچھ بھی نہ کروں، بس یوں ہی قید رہوں؟ تم قید نہیں ہو، تم تو راضی ہو چکی ہو، صرف تمہیں یاد نہیں کہ کب۔ دادی نے ایک پرانا کاغذ میری طرف بڑھایا۔ یہ پڑھو۔ کاغذ پر جناتی رسم الخط میں کچھ لکھا تھا، جسے دادی نے اردو میں ترجمہ کیا۔ جو محبوب زنجیر سے بندھا ہو، اگر وہ انکار کر دے تو اس کی ہر خوشبو مٹ جاتی ہے، ہر پہچان ختم کی جاتی ہے۔
میں نے وہ کاغذ لے کر جلا دیا۔ میں نے اپنی خوشبو سے بھی انکار کر دوں کیا؟ پر یہ محبت مجھے قبول نہیں۔ رات کو نیند نہیں آئی، میں بار بار جاگتی، کمرے کے مختلف کونوں میں جھانکتی، ہر جگہ کچھ نہ کچھ بدلا ہوا نظر آتا۔ کتابوں پر انگلی پھیرتی تو گرد کی بجائے زنجیر کا نمونہ بنتا۔ دروازے کی لکڑی پر خفیف سا نام ابھر تھا، اسود۔ صبح جب میں نہانے گئی تو بالوں میں زنجیر کے نیچے ایک نئی گرہ بن چکی تھی۔ یہ گرہ دل کے قریب تھی، جیسے اس نے میرے جذبے کو بھی باندھ دیا ہو۔ میں نے ایک آخری کوشش کا ارادہ کیا۔ ایک پرانے بزرگ عامل کا پتہ ملا جو پہاڑوں کے دامن میں رہتا تھا۔ اگلے دن چپکے سے اس کی طرف نکلی۔ اس نے مجھے دیکھا تو کہا، واپس چلی جا پلوشا، تم جس بندھن میں ہو تمہارے جسم کا نہیں، تمہاری روح کا ہے۔ ایسے بندھن صدیوں میں ایک بار ہوتے ہیں، اگر تم اس سے نکلنا چاہو تو سب کچھ کھو دو گی۔ کیا بال کٹوانے سے کچھ بدلے گا؟ میں نے پوچھا۔ ہاں سب کچھ بدلے گا، لیکن تمہاری سانسیں وہ نہیں رہے گی، تمہارا ایک آئینے سے غائب ہو جائے گا، تمہاری ماں تمہیں پہچانے گی نہیں، تمہارا نام صرف زنجیر میں رہ جائے گا، تم خود کو بھی نہیں پہچان سکو گی۔ میں واپس پلٹی، دروازہ کھولا، کمرے میں داخل ہوئی اور زنجیر کو آئینے میں دیکھا۔ وہ سانس لے رہی تھی جیسے مجھے دیکھ رہی ہو، جیسے اسود کی آنکھیں میرے بالوں میں بس چکی ہوں۔ اور میں ایک لمحے کو سوچنے لگی، کیا یہ واقعی قید ہے یا میں کسی اور حقیقت کی طرف دھکیلی جا چکی ہوں، جہاں محبت اور دھمکی ایک ہی زنجیر کے دو سرے ہیں۔ اب میں اس بات کی عادی ہو چکی تھی کہ وہ کہیں بھی آ سکتا ہے، خاموشی سے، دھند کے ساتھ، یا ہوا کی کسی سرسراہٹ کے پیچھے۔ لیکن جو چیز بدل گئی تھی وہ یہ کہ وہ اب سایہ نہیں رہا تھا۔ وہ انسانی شکل میں میرے سامنے آتا، عام لوگوں کی طرح بیٹھتا، بات کرتا، اور مجھے دیکھتا تو آنکھیں نیچی کر لیتا، جیسے وہ جن نہیں کوئی خالص انسان ہو۔ اب وہ دن میں بھی نظر آتا، کبھی میرے کمرے میں، کبھی صحن کے کونے میں، اور کبھی اس آئینے کے سامنے کھڑا ہوتا جس میں میرا عکس دھندلا دکھتا۔ دادی نے سب کچھ جان کر بھی خاموشی اختیار کر لی تھی۔ شاید انہوں نے مان لیا تھا کہ میں اس دنیا کا حصہ نہیں رہی۔ ایک دن جب میں صحن میں نیم کے درخت کے نیچے بیٹھی تھی، وہ آ گیا۔ اس بار کوئی سرگوشی نہیں، کوئی دھند نہیں، سیدھے قدموں سے چلتا میرے سامنے آ کر بیٹھ گیا۔ کپڑے اس بار بھی سیاہ تھے، مگر چہرہ نرم، بال مکمل سلیقے سے بنے ہوئے۔ تم روز کیوں آتے ہو؟ میں نے آہستہ سے پوچھا۔ کیونکہ میری دنیا میں تمہاری خوشبو باقی نہیں رہی، تمہاری موجودگی اب میرے لیے سانس جیسی ہے، اور اگر میں تمہیں روکنے کو کہوں تو رک جاؤں گا، لیکن تمہاری خاموشی میں جو رضا ہے وہ مجھے اجازت دیتی ہے کہ آؤں۔ میں چپ ہو گئی۔ اس نے میری طرف دیکھا۔ تم اب خوفزدہ نہیں ہوتی؟ تم مجھ سے سوال کرتی ہو، میری موجودگی کو نظر انداز نہیں کرتی، یہ نشانی ہے۔ میں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، یہ نشانی ہو سکتی ہے قبولیت کی یا قید کی۔ اس نے ہلکا سا مسکرا کر کہا، قید میں وہ ہوتا ہے جو نکلنے کی چاہ رکھتا ہو۔ تم تو اب میرے ساتھ وقت گزارتی ہو، شکایت نہیں کرتی، تمہارے دل میں اب احتجاج نہیں رہا۔ میں نے سر جھکایا، وہ غلط نہیں کہہ رہا تھا۔ میں نے اس سے لڑنا چھوڑ دیا، اور شاید اندر کہیں احساس جاگ چکا تھا کہ وہ صرف سایہ نہیں بلکہ ایسا وجود ہے جو مجھے مکمل محسوس کرتا ہے۔ اسی رات وہ کمرے میں آیا جب میں کتاب پڑھ رہی تھی، آ کر سامنے بیٹھا اور بولا، میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں۔ کہو۔ میری دنیا میں وقت الگ چلتا ہے، وہاں ایک لمحہ، یہاں کئی ساتھ جینا ہوتا ہے، اور جب میں تمہارے قریب ہوتا ہوں وہ لمحہ مزید سست ہو جاتا ہے، تمہیں دیکھ کر وقت رک جاتا ہے۔ میں نے کتاب بند کر دی۔ یہ سب کچھ سن کر مجھے اب حیرت نہیں ہوتی، یہ حیرت ختم ہونا ہی تو کہانی کی ابتدا ہے، اس نے آہستہ سے کہا۔ اگلے کچھ دن میں وہ روز آتا رہا، میرے ساتھ بیٹھتا، سوالوں کا جواب دیتا، میرے بچپن کی باتیں سنتا۔ ایک دن میں نے پوچھا، تمہیں سب کیسے معلوم ہے؟ میرا ماضی، میرے خیالات، میری خاموشی؟ محبت ایک بندھن ہے جو صرف زنجیروں سے نہیں، سانسوں سے جڑتا ہے۔ جب تم نے پہلی بار چھت پر اپنے بال کھولے تھے، تم نے لاشعوری طور پر مجھے اپنے اندر آنے دیا تھا۔ تو کیا یہ سب میرا قصور ہے؟ نہیں، یہ تمہارا اختیار تھا اور میری قسمت۔ میں اب اس کی باتوں پر یقین کرنے لگی تھی۔ مجھے یہ احساس ہونے لگا تھا کہ وہ محض ایک معفوق الفطرت وجود نہیں، بلکہ ایک ایسا ساتھی ہے جو میرے ہر جذبے کو بغیر کہے سمجھتا ہے۔ ایک دن جب وہ آیا، میں نے خود پوچھا، تم اب کیا چاہتے ہو؟ میں چاہتا ہوں کہ تم اپنا فیصلہ خود کرو۔ میں تمہیں قید نہیں کرنا چاہتا، تمہاری مرضی میرا حکم ہے، اور اگر میں انکار کر دوں تو تم خود کو کھو دو گی۔ میں تمہیں واپس نہیں لے سکوں گا، اور تمہاری یادوں میں ہمیشہ ادھورا سایہ رہ جاؤں گا۔ اس دن وہ دیر تک بیٹھا رہا، خاموشی میں۔ ہم نے ایک دوسرے کو زیادہ نہیں دیکھا، بس خاموشی بانٹی۔ شاید خاموشی ہی وہ لمحہ تھا جہاں دل فیصلہ کرنے لگتا ہے۔ میں آہستہ آہستہ اس کی موجودگی کی عادی ہو چکی تھی۔
اب مجھے اس کی آمد سے گھبراہٹ نہیں ہوتی تھی، بلکہ انتظار تھا کہ وہ کب آئے گا، کب بیٹھے گا، کب میرے سوالوں کا جواب دے گا۔ ایک دن جب میں اپنے کمرے میں آئینہ صاف کر رہی تھی، اسود پیچھے آ کھڑا ہوا۔ میں نے آئینے میں اسے دیکھا۔ اس بار میرے عکس کے ساتھ اس کا عکس بھی واضح نظر آ رہا تھا۔ اب تم آئینے میں نظر آتے ہو؟ میں نے حیرت سے کہا، کیونکہ اب تم نے مجھے اپنی دنیا کا حصہ مان لیا ہے۔ زنجیریں جو کبھی بوجھ لگتی تھی اب صرف ایک علامت محسوس ہوتی۔ میرے اندر ایک جنگ ختم ہو چکی تھی، اور اب میں یہ تسلیم کر چکی تھی کہ جو قید مجھے اپنی لگنے لگے وہ شاید قید نہیں ہوتی۔ میں نے پہلی بار اسے دیکھا اور آہستہ سے کہا، کبھی کبھی قید بھی گھر جیسی لگنے لگتی ہے۔ اسود نے فقط اتنا کہا، تم نے محبت کو پہچان لیا ہے، اب صرف تمہاری مرضی ہے، ایسے زندگی بنانا ہے یا خواب رہنے دینا ہے۔ رات کے وقت جب سارا گاؤں اندھیرے میں ڈوبا ہوتا، میں اکثر چھت پر جا بیٹھتی۔ اسود اب کھلے عام میرے پاس آتا، بغیر کسی دھند یا خاموشی کے۔ اس کی موجودگی اب مجھ پر اجنبی نہیں رہی تھی، لیکن اس رات وہ کچھ مختلف انداز میں آیا۔ اس نے سیاہ لباس کی جگہ ہلکے نیلے کپڑے پہن رکھے تھے، آنکھوں میں چمک تھی اور ہاتھ میں ایک باریک سی چھڑی۔ آج رات تمہیں وہ اپنی دنیا دکھانے لے جانا ہے جو اب تمہاری بھی ہے؟ میں نے حیرانی سے پوچھا۔ کہاں؟ وہیں جہاں تم خواب میں جا چکی ہو، لیکن اس بار کوئی خواب نہیں ہوگا، تم خود جاؤ گی۔ میں نے ایک لمحے کے لیے رک کر سوچا، پھر پوچھا، یہ سفر کیسا ہوگا؟ ہوا کا سفر، دھوئیں کی لکیر پر، روشنی کی راہ پر، بس میری آنکھوں میں دیکھو اور باقی میرے حوالے کر دو۔ میں نے جیسے ہی اس کی آنکھوں میں دیکھا، ارد گرد کی چیزیں دھندلی ہونے لگی، میرے جسم کا وزن ہلکا ہونے لگا اور زمین میرے قدموں سے کھسک گئی۔ اگلے لمحے میں ہوا میں تھی، ہم بلندیوں میں جا رہے تھے، ساری دنیا نیچے چھوٹ رہی تھی، درخت، مکان، گلیاں سب دھند بنتے جا رہے تھے۔ کیا میں واپس آ سکوں گی؟ اسود نے آہستہ سے کہا، جب تک تم چاہو واپسی کا دروازہ کھلا رہے گا۔ ہوا میں سفر کا عجیب احساس تھا، جیسے جسم پر آگ آئی ہو، جیسے خلا میں آس پاس نرم چادر بن گئی ہو۔ ہم کسی روشنی کی لکیر کا پیچھا کر رہے تھے، پھر اچانک اندھیرے میں ایک جگمگاتی شے نظر آئی۔ وہ محل تھا، وہی جو میں نے خواب میں دیکھا تھا، سنگ مرمر کا، روشنی سے بھرا، ہر ستون پر عجیب و غریب علامات کندہ تھی اور ہر کونے سے روشنی پھوٹ رہی تھی۔ محل کے سامنے ایک دروازہ کھلا اور ہم اس کے اندر داخل ہو گئے۔ فرش شفاف تھا، جیسے پانی کے اوپر شیشہ بچھا ہو۔ قدم رکھتے ہی ایسے لگتا جیسے میں کسی اور دنیا میں ہوں۔ محل کے اندر دیواروں پر میری ہی شبیہ تھی، کسی میں ہنس رہی تھی، کسی میں سوچ رہی تھی۔ ایک تصویر میں میرے بال کھلے تھے، جن میں وہی زنجیر جگمگا رہی تھی۔ یہ تصویریں؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ یہ تمہیں محفوظ کرنے کا طریقہ ہے، ہمارے یہاں ملکہ کی ہر کیفیت کو نقش کیا جاتا ہے۔ ہم ایک بڑے ہال میں داخل ہوئے، جہاں درجنوں جنات موجود تھے، جہاں درجنوں جنات نے سر جھکایا۔ میرے اندر خوف کی لہر دوڑی، لیکن اسود نے میرا ہاتھ تھام کر کہا، یہ تمہارے استقبال کا انداز ہے۔ ہال کے درمیان بڑا تخت تھا، سفید پتھر سے تراشا، جس پر سونے کی باریک نقش و نگاریں تھی۔ اسود نے مجھے وہاں بٹھایا۔ اب تمہارا یہ مقام ہے، یہاں سے میرے ساتھ اس دنیا پر نظر رکھو گی۔ محل کی فضا میں خوشبو، بکھری گیت بجنے لگے۔ جنات کے چند خادم ہاتھوں میں رنگ برنگے لباس لائے۔ ایک بوڑھی جنی آگے آئی۔ ملکہ کے لیے شادی کے جوڑے کا انتخاب ہونا ہے۔ میں نے حیرت سے اسود کو دیکھا۔ شادی؟ تم نے اپنے دل سے مجھے قبول کیا یا صرف رسمی اعلان ہے؟ لباس اتنے خوبصورت تھے کہ لگتا کسی خواب کی کڑھائی ہیں، نیلا، چاندی، گلابی اور سونے کے امتزاج سے بنے کپڑے۔ میں نے ان میں سے ایک سفید جوڑا چن لیا، اس پر نیلے نگینے تھے جو ہلکی روشنی میں چمک رہے تھے۔ اسود نے کہا، تم اس دنیا کی پہلی انسان ہو جو جنات کی ملکہ بننے جا رہی ہو، اس لیے رسمیں بھی خاص ہوں گی۔ اسی رات محل کے دیواروں پر روشنی کے چراغ روشن ہو گئے، دیواروں پر میرے نام کی نقاشی کی گئی۔ ایک چھوٹا سا کمرہ مجھے دیا گیا جہاں شادی کی تیاریاں کی جا رہی تھی۔ جنی خادمائیں میرے ارد گرد تھی، ہر ایک کے ہاتھ میں خاص شے موجود تھی، خوشبو، کنگھی، جواہرات۔ ایک خادمہ میرے بالوں کو کنگھی کرتے ہوئے بولی، ملکہ کے بال مقدس مانے جاتے ہیں، ان میں وہ زنجیر اب محض دھات نہیں، تاج ہے۔ میں نے آئینے میں خود کو دیکھا، چہرہ وہی مگر آنکھوں میں نرمی اور بالوں میں وہی زنجیر اب مکمل تاج کی شکل اختیار کر چکی تھی۔ ہر کڑی میں ایک روشنی، ہر گرہ میں عکس۔ اسود رات کہے آیا، دروازے پر رکا اور بولا، بس کچھ دن باقی ہیں، پھر تمہارا اور میرا رشتہ مکمل ہو جائے گا۔ اگر تم چاہو تو ابھی بھی پلٹ سکتی ہو، اور اگر نہ پلٹی تو میری دنیا ہمیشہ کے لیے تمہاری ہو جائے گی۔
میں نے کچھ لمحے سوچا، پھر کہا، تم نے مجھے قید میں رکھا، لیکن قید میں کبھی آزادی جیسا سکون نہیں پایا جیسا تمہاری قربت میں ملا۔ شاید قید یا آزادی صرف الفاظ ہیں، اصل چیز وہ احساس ہے جو دل کو سکون دے۔ اسود نے مسکرا کر کہا، تو پھر یہ ہمارا نیا آغاز ہے اور یہ دنیا تمہارے نام کی پہچان بنے گی۔ محل کی چھت پر چاند کی روشنی پھیلی تھی۔ میں پہلی بار جنات کی دنیا کو سانکھ سے دیکھ رہی تھی، جو خوف نہیں بلکہ قبولیت سے کھلتی ہے۔ دوپہر کے وقت محل کے بڑے صحن میں باضابطہ اعلان ہوا کہ شہنشاہ اسود اپنی شادی کا رسمی اعلان کرنے جا رہے ہیں، لیکن جیسے ہی گھنٹیاں بجی، درجنوں جنات محل کے دروازے پر کھڑے ہوئے۔ بزرگ جن آگے بڑھا اور بلند آواز میں کہا، ہمیں یہ نکاح منظور نہیں، ایک آدم زادی ہمارے قبیلے کی ملکہ نہیں ہو سکتی۔ اسود اپنی نشست سے اٹھا، قدم آگے بڑھائے اور نہایت سنجیدگی سے کہا، یہ فیصلہ تمہارا نہیں میرا ہے۔ دوسرا جن بولا، تمہارا فیصلہ تب تک قابل احترام ہے جب تک وہ ہماری دنیا کے اصولوں سے نہ ٹکرائے۔ انسان اور جن کا رشتہ ممنوع ہے۔ صحن میں شور بڑھنے لگا، کچھ جنات نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا، کچھ نے خاموشی اختیار کی۔ فضا میں ایک اضطراب تھا جو اب دبایا نہیں جا سکتا تھا۔ اسود نے ہاتھ اٹھا کر سب کو خاموش کیا، پھر اعلان کیا، میں عدالت جنات بلوانے جا رہا ہوں۔ اس نکاح کو قانون کی زبان میں ثابت کروں گا، جو شک کرے وہ عدالت میں بات کرے۔ عدالت جنات ایک پراسرار مقام تھا، محل سے مشرقی پہاڑی سلسلے کے پارے غار نما حال میں، جہاں صرف طاقتور جنات کو رسائی تھی۔ اگلے دن وہاں لے جایا گیا۔ راستے میں خاموشی تھی، لیکن آنکھوں میں بہت سے سوال تھے۔ عدالت میں سینکڑوں جنات تھے، سنگی کرسیاں، پتھروں کے ستون اور بیچ میں بلند مقام جہاں صدر جنات بیٹھتا، ایک بوڑھا مگر باوقار جن جس کی آنکھیں سفید نیلا لباس سب پر روب ڈال رہا تھا۔ اسود نے سب کے سامنے کھڑے ہو کر کہا، میں شہنشاہ اسود اعلان کرتا ہوں کہ پلوشہ نامی آدمزادی سے میرا نکاح مکمل ہو چکا ہے۔ یہ بندھن صرف مرضی نہیں، قانون اور رسم پر قائم ہوا۔ صدر جنات نے پوچھا، شہنشاہ، کیا تم یہ دعویٰ شریعت جنات کے مطابق کرتے ہو؟ ہاں، اور اس نکاح کی مہر وہ زنجیر ہے جو میں نے اس کے بالوں سے باندھی۔ اس وقت جب وہ شعور کی دہلیز پر قدم رکھ چکی تھی اور ہمارے قبیلے کی روایت کے مطابق اس کی رضا کی پہلی جھلک میرے چنے جانے پر نظر آئی۔ صدر نے پلٹ کر میری طرف دیکھا، پلوشہ، کیا تم اس بات کو مانتی ہو کہ تم نے کبھی دل سے انکار نہیں کیا؟ میں نے کچھ لمحے خاموشی کے بعد کہا، میں نے ہمیشہ اس تعلق کو سمجھنے کی کوشش کی۔ اب میں جانتی ہوں کہ میں اس کے قریب گئی، مگر میں نے کبھی زبان سے ہاں نہیں کی۔ شور بڑھ گیا، کچھ جنات نے چیخ کر کہا، یہ کافی نہیں، انسان کی مرضی ہمارے قانون میں کیسے شامل ہو سکتی ہے؟ اسود نے ان کی طرف دیکھا، تم سب جانتے ہو کہ ہماری روایت میں قبولیت صرف الفاظ کی محتاج نہیں، اس کی سانسوں، دل کی دھڑکن اور خاموش اقرار کو میں نے محسوس کیا۔ نکاح میری ضد نہیں، وفا ہے۔ عدالت میں خاموشی چھا گئی۔ صدر جنات نے ایک بزرگ جنی کو بلایا جو شہادت کی نگہبان کہلاتی، وہی بزرگ تھی جس نے میری شادی کی تیاری میں لباس پیش کیا۔ اس نے عدالت کے سامنے کہا، میں نے ملکہ کے دل میں جھانکا ہے، اس کے جذبات میں انکار نہیں، خوف ہے، سوالات ہیں، لیکن دل میں ایک جذبہ ہے جسے ہم اپنی زبان میں گرہ کہتے ہیں۔ یہ گرہ نکاح کی پہلی کڑی ہے۔ صدر نے کچھ دیر خاموشی کے بعد کہا، عدالت کا حکم ہے کہ نکاح جائز قرار دیا جائے، بشرطیہ کہ انسان لڑکی کو اس نکاح کے خلاف بولنے کی مکمل اجازت ہو، اور اس سے انکار کرے تو نکاح منسوخ ہوگا۔ تمام نگاہیں میری طرف تھی، لمحہ فیصلہ کن تھا۔ میں نے آہستہ سے کہا، میں کسی زبردستی کا حصہ نہیں بننا چاہتی، لیکن میں اس محبت کو، اس بندھن کو جھٹلا نہیں سکتی۔ میں جانتی ہوں یہ تعلق دنیاوی نہیں مگر جھوٹا بھی نہیں، میں انکار نہیں کرتی۔ عدالت میں خاموشی کے بعد سرگوشیاں ہونے لگی۔ صدر نے اعلان کیا، پھر یہ فیصلہ جنات کے قانون کے مطابق منظور کیا جاتا ہے۔ شہنشاہ اسود اور پلوشہ کا نکاح معتبر اور قائم ہے۔ عدالت برخاست ہوئی۔ اسود میرے قریب آیا، آہستہ سے کہا، تم نے میرے لیے دنیا کے سامنے کھڑے ہو کر ہاں کہی، اب تم صرف میری نہیں، سلطنت کی ملکہ ہو چکی ہو۔ محل کے در و دیوار ایک بار پھر روشن ہونے لگے۔ جنات نے ایک دوسرے سے مبارکباد دی، مگر مجھے معلوم تھا کہ کچھ آنکھیں اب بھی میرے وجود کو قبول نہیں کر سکی، مگر فیصلہ ہو چکا تھا۔ اب میں جنات کی ملکہ تھی، ایک انسان ہونے کے باوجود عدالت برخاست ہو چکی تھی، لیکن میرے ارد گرد اب بھی خاموش دباؤ موجود تھا جو الفاظ سے نہیں، نگاہوں سے محسوس ہوتا۔ اسود نے میرا ہاتھ تھاما اور محل کی پچھلی راہداریوں کی طرف لے گیا، وہ جگہ جہاں دروازے کم، دراڑیں زیادہ اور دیواروں پر روشنی کے بجائے دھواں سا رکا رہتا۔ ہم ایک پرانے کمرے میں داخل ہوئے۔ چھت سے پرانی جھاڑیاں لٹک رہی تھی اور فرش پر گرد کی پتلی سی تہ تھی۔ دروازہ بند ہوتے ہی اسود نے گہری سانس لی، جیسے برسوں سے کوئی بوجھ سینے پر رکھا ہو۔ اب وقت آ گیا کہ تمہیں سب کچھ بتا دوں، وہ جو میں چھپاتا رہا۔ میں خاموش کھڑی رہی۔ وہ کمرے میں ادھر ادھر ٹہلنے لگا، پھر بولا، میں نے تمہیں پہلی بار اس وقت دیکھا تھا جب تم 7 سال کی تھی۔ تم
तुम अपने सहन में बारिश में भीग रही थी। तुम्हारे बालों से जो खुशबू निकली वो हमारे जहान के कानून तोड़ गई। मैंने चौंक कर कहा, 7 साल? लेकिन उस वक्त तो मुझे कुछ भी याद नहीं, क्योंकि तुम्हारा याद होना जरूरी नहीं। मोहब्बत एक तरफा हो सकती है और हमारे जहान में बाज रिश्ते वक्त से पहले जुड़ जाते हैं। असवद ने बोलना जारी रखा। तब मेरे कबीले के बड़े सख्त हो गए और कहा कि आदमजादी से तुम्हारा ताल्लुक हमारे खून को आलूदा करेगा। मैंने सवाल किया, तो फिर कैसे मुमकिन किया तुमने ये सब? असवद ने फर्श की ईंट उठाई। नीचे खाली जगह थी जहाँ पुरानी किताब थी। उसने वो निकाली और मुझे दिखाई। किताब पर जिन्नाती रस्मुल खत में कुछ लिखा था। यूसामिल की किताब है जिसने मेरे बाप पर जादू किया। कहा गया था कि मैं तब तक सुल्तनत नहीं संभाल सकता जब तक मेरे निकाह में ऐसी लड़की न हो जिसके बाल हवाओं में कुदरती तौर पर खुशबू छोड़ें। तुम वही हो? तो क्या मैं तुम्हारी मोहब्बत हूँ या मजबूरी? मैंने बराह रास्त पूछा। असवद मेरी तरफ आया। उसकी आंखें बिल्कुल सीधी मेरी आंखों में थी। शुरू में ये मजबूरी थी, लेकिन तुम्हारा चेहरा, तुम्हारी आवाज़, तुम्हारी जिद सब मेरे दिल पर ऐसा असर करने लगे कि मजबूरी मोहब्बत में बदल गई और वो मोहब्बत वक्त के साथ जुनून बन गई। मैंने किताब ली और सफ़ात पलटने लगी। हर सफ़े पर कुछ न कुछ लिखा था जिसमें आदमजादी, बालू की जंजीर, कुर्बानी और कबूलियत जैसे अल्फाज बार बार आ रहे थे। तो जब तुमने जंजीर बांधी, वो रस्म का हिस्सा था? हाँ, जंजीर वो अलामत है जिससे हमारा बंधन कानूनी और रूहानी तौर पर मुकम्मल हुआ। और इदालत को ये सब कैसे पता चला? असवद ने कहा। इदालत के बुजुर्ग जानते थे, वो सब देख रहे थे, लेकिन उन्हें यही देखना था कि तुम राजी हो या नहीं। तुम्हारी खामोशी उन सब के लिए अहम सबूत थी। मैंने किताब बंद की। उस लम्हे मुझे समझ आ गई कि मेरे साथ जो कुछ हुआ वो महज किसी रात की पूरी सरार कहानी नहीं, बल्कि पुराना लिखा हुआ अंजाम था जो मेरे बचपन से मेरे साथ चल रहा था। असवद ने कहा, अब जब तुम सब कुछ जान चुकी हो, ये तुम पर है कि तुम उसे कबूल करती हो या छोड़ती हो। लेकिन याद रखना, अगर तुम पलटने का फैसला करती हो तो मेरी दुनिया की हर याद, हर लम्स तुमसे मिट जाएगा। मैंने कुछ लम्हे के लिए खामोशी से सोचा, फिर पूछा, अगर मैं तुमसे दूर चली गई तो क्या तुम रह सकोगे मेरे बगैर? असवद ने जवाब नहीं दिया, सिर्फ ज़मीन पर नज़रें जमा कर खड़ा रहा। उस खामोशी में एक सच था जिसे अल्फाज की ज़रूरत नहीं थी। उसी रात हम महल वापस आए तो जिन्नात की अदालत का हुक्मनामा बाज़ाब्ता ऐलान किया गया। एक बड़े कमरे में सब जिन्नात जमा हुए। सदर जिन्नात की तरफ से पैगाम सुनाया गया। शहनशाह असवद की मोहब्बत, निकाह और मलिका का इंतखाब मुकम्मल तौर पर कानूनी, रिवायती, रूहानी जायज़ करार दिया जाता है। आदमजादी ने जो रजा दी वो हमारी दुनिया में तस्लीम की गई। इस ऐलान के बाद बहुत सारे जिन्नात चुप हो गए, लेकिन कुछ की आंखों में सवाल बाकी थे, मगर कोई बोल नहीं रहा था। महल के दरो दीवार रोशनी से भर गए। खादिमाएं मेरी तैयारी में जुट गई। सफ़ेद लिबास, सुनहरे जूते, जंजीर जिसमें छोटा सा नीलम जुड़ा था जो हर धड़कन पर चमकने लगता। असवद मेरे कमरे में आया और आहिस्ता से बोला, मैंने तुम्हें ख्वाब की तरह चाहा, लेकिन तुम ख्वाब नहीं हकीकत बन चुकी हो। मैंने हल्का सा कहा, अब मैं सिर्फ तुम्हारी नहीं, ऐसी हकीकत हो जो 2 जहानों को जोड़ती है। और यूं बचपन के एक लम्हे से शुरू होने वाली कहानी अब एक सुल्तानत के दिल की धड़कन बन चुकी थी। असवद कमरे में दाखिल हुआ। सफ़ेद लिबास, आंखों में गहरी सुकून की छाई, हाथ में पुरानी अंगूठी। ये हमारी नस्ल की निशानी है। मलिका के हाथ में तब पहनी जाती है जब निकाह का अहद पूरा हो जाए। मैंने अंगूठी पहनी और उस लम्हे महल की छत से रोशनी का एक गोल दायरा नीचे उतरा। इदालत, खादिम, बुजुर्ग, जिन्नात सब इकट्ठे थे। सदर जिन्नात ने आगे बढ़कर हमारे दरमियान वो निकाहनामा बुलंद किया जिस पर दोनों जहान की मंजूरी सब थी। असवद बिन जमार और पलवशा बिनते सलीम का निकाह जिन्नात और इंसानों के कानून के तहत मुकम्मल करार दिया जाता है। निकाह के बाद महल में जश्न की गूंज बढ़ने लगी। जिन्नाती साज बजने लगे। दीवारों पर रोशनी की बारिश हुई और पहली बार जिन्नात ने इंसान को मुकम्मल कबूल किया। लेकिन ये बात हमारे माँ बाप से छुपी थी। मेरे जहन में बार बार उनका चेहरा आ रहा था। उन्हें कुछ नहीं बताया था, सिर्फ ये कहा था कि कुछ दिन बाहर रहना है। चंद दिन बाद 14वीं की रात आई, वही रात जब मैं दोनों दुनियाओं के बीच सफ़र कर सकती थी। असवद ने दरवाज़ा खोला और कहा, तुम जा सकती हो, लेकिन याद रखना तुम्हारी हर वापसी मेरे इंतज़ार से जुड़ी होगी। मैंने सर हिलाया और हवा में तहलील हुई। अगले लम्हे घर के जहन में थी। दीवारें वही थी, आसमान वही, लेकिन अब सब कुछ जैसे छोटा महसूस होने लगा। दरवाज़ा खोला, अम्मी सामने थी। वो चौंकी। पलवशा कहाँ चली गई थी? तेरे चेहरे पर चमक कैसी? मैंने हाथ थामा, अंदर ले गई। अब्बू भी आ चुके थे, उनके चेहरे पर भी उलझन थी। ये लिबास, ये जेवर सब क्या है? तू कहाँ गई थी? मैंने कुछ लम्हे खामोशी के बाद कहा, अब्बू मैं खुश हूँ, मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं सच बता सकूँ। मैंने सब कुछ बताया। असवद, जंजीर, महल, अदालत और निकाह, हर तफसील उनके सामने रखी। अब्बू ने गुस्से से कहा, ये सब बकवास है। हमने तुझे इसलिए नहीं पाला कि तू किसी जिन के साथ जाए। अम्मी ने भी अफसोस से कहा, तो इंसानों की बेटी है, जिन्नात की नहीं। मैंने नरमी से जवाब दिया, लेकिन वो मेरी इज्जत करता है, मेरी मर्जी मानता है।
वो जिन्होंने से पहले मेरा साथी है। अब्बू ने फिर कहा, अगर वो तुम्हें खुश रखता है तो वो खुद यहाँ क्यों नहीं आया? मैं खामोश हो गई। चंद लम्हे बाद आसमान पर हल्की रोशनी फैली। असवद सहन में नमूदार हुआ, लेकिन मुकम्मल इंसानी शक्ल में, साफ आंखें, नरम आवाज। मैं आया हूं ताकि आपको बता सकूं कि पलवेशा मेरी अमानत है। मैंने उससे निकाह सिर्फ अपनी ज़रूरत से नहीं, अपने दिल से किया है। अब्बू ने सख्त लहजे में पूछा, अगर कल तू गायब हो जाए तो? फिर भी आपकी बेटी हर 14वीं को आपके पास वापस आएगी। मेरी सुल्तनत का कानून है, लेकिन मेरी मोहब्बत का तकाजा है कि इसे अपनी दुनिया से अलग न करूं। अम्मी खामोश थी। अब्बू ने गहरी सांस ली। हम तुम्हारी बात समझते, लेकिन हमारे दिल को वक्त लगेगा इसे मानने में। असवद ने सर झुकाकर कहा, मुझे इंतज़ार मंजूर है, लेकिन बेइज्जती नहीं। अगली सुबह जब मैं बेदार हुई, अम्मी मेरे लिए खाना ला रही थी। अब्बू ने अखबार रखकर सिर्फ इतना कहा, अब तुम्हारी बेटी नहीं, 2 दुनियाओं की मलिका है, लेकिन याद रख, माँ बाप का हक कभी ख़त्म नहीं होता। मैंने उनके कदमों को छूकर कहा, आपका हक मेरे ताज से भी बड़ा है। शाम को मैं वापसी के लिए निकली। आसमान पर हल्की रोशनी थी। असवद हवा में इंतज़ार कर रहा था। मैंने हाथ नीचे से बुलंद किया, मैं आ रही हूँ। यही वो लम्हा था जब मैंने पहली बार महसूस किया कि मोहब्बत और कबूलियत 2 अलग चीज़ें नहीं, एक साथ वजूद रख सकती हैं। अब हर चांद की 14वीं रात में अपनी दुनिया में वापस आती, अपने वालिदैन को देखती हूँ, अपने कमरे में सोती, और सुबह होते ही जिन्नात की मलिका बनकर महल वापस जाती हूँ। मेरे दोनों जहान अलग नहीं, एक हो चुके हैं। और मैं पलवेशा अब सिर्फ एक लड़की नहीं, 2 दुनियाओं के बीच लिखी जाने वाली वो कहानी हूँ जो सदियों तक सुनाई जाएगी।